آداب ناظرین، تلنگانہ اسٹار نیوز میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے۔ آئیے ایک نظر ڈالتے ہیں آج کے اہم خبروں پر۔ تھوڑا نیچے کرو تو آپ کا فیس ہی نہیں دکھ رہا۔ راجندر نگر پولیس، راجندر نگر کے کرائم انسپکٹر اشوک، راجندر نگر انسپکٹر سریش، ایک ہچ بی افینڈرس کا گروپ، جو افینڈرس، ایک افینڈرس میں اعظم عامر خان ملک کے کشن باغ کا، وہ پی ٹی آئی کو جا چکا ہے یہ چوریوں کے کیسوں میں۔ اس کے ساتھ میں اور ایک گروپ ہے، چار جنوں کا گروپ، ایک کا نام ہے ایک مبین، محمد مبین کشن باغ کا ہے، انہیں عامر خان کشن باغ کا ہے، اور اعظم خان جاوید، پورے چار افینڈرس مل کے چوری آٹو میں گھوم کے یہ ہاؤس بریکنگ کرتے، جہاں بھی ہاؤسز لاک رہتے، لوگ لاک کر کے باہر جاتے، پہلے آٹو میں گھوم کے چیک کر لیتے پورے۔ تو وہ گروپ کو جو عظیم خان، جو عامر خان، جو پی ڈی ایٹ میں جا کے ایک سال رہ کے پھر واپس آ کے انہیں سدھرا نہیں، اور جو بھی کرمنلس ہے وہ جو بھی گھر پوڑیوں میں چوریوں میں انوالو ہے ان کے ساتھ لے کے، اور پانچ آفیسز کرے ہمارے لمٹس میں، راجندر نگر لمٹس میں، کلسم پورہ لمٹس میں، یادی گٹا میں۔ یہ افینڈرس ایک کلسم پورہ میں ایک آٹو کی چوری کرے، وہاں کیس رجسٹر ہوا، اس کے بعد وہی آٹو میں جا کے افینس کرنے کے لیے یادی گٹا گئے، وہاں ایک آٹو چوری کرے، وہاں بھی کیس رجسٹر ہوا یادی گٹا میں۔ بعد میں آ کے راجندر نگر پولیس لمٹس میں 9 نمبر روڈ پہ، سلیمان نگر پہ، پہلے واچ کر لیتے یہ لوگ آٹو میں گھوم کے، اگر لا کے تو پھر ریکی کر لیتے اس کو، کوئی آ رہے نہیں آ رہے، آٹو دور کھڑا کرے تو انہیں آٹو چلاتے، لوگ کیا سمجھے کہ آٹو والا ہے بول کے سمجھتے۔ تو ایک جن آٹو میں ویسے بیٹھ رہا تھا، تین جنوں لاک کو بریک کر کے گھر میں جا کے اس میں چوری کر کے لے کے آتے۔ تو پرسوں 18 تاریخ کے دن نائٹ میں ہمارے ایک 9 نمبر روڈ میں ایک دنیش بول کے آدمی ہے، 9 نمبر روڈ میں گھر ہے اس کا، لاک کر کے شادی میں گیا انہیں، شادی میں کر کے صبح آیا، آ کے دیکھے تھے لاک بریک ہوا ہے، اندر گئے دیکھے تو اس کا گولڈ آرٹیکلس گئے، اس کے کپڑے گئے، اس کے ڈی وی ڈی گئے اس کا، تو ہم کو ایک فوٹیج ملا وہاں کا۔ نیکسٹ ڈے اور ایک افینس ہوا، سیم ہاؤس بریکنگ ہوا، اس میں کپڑے گئے پورے گئے، اور ایک گھر میں افینس کرے تو اس میں خالی فون گیا، اویلیبل آئٹم نہیں ملے، فون گیا، تو فوٹیج میں ہمارے کرائم انسپکٹر اشوک، ہمارے انسپکٹر سریش، راجندر نگر، فوٹیج کا سہارا لے کے، فوٹیج سے تھوڑا چیک کر کے نان افینڈرس کو آئیڈینٹیفائی کر لیے کہ انہیں عامر خان ہے جو کشن باغ میں رہتا، آٹو میں گمراہ بول کے انفارمیشن ہے ہمارے پاس، آٹو ڈینگی ویسے کرتا بول کے، کل اس کو اریسٹ کر کے، جو بھی تین گھر پوڑیوں میں، دو گھر پوڑی، تین گھر پوڑی میں، اس میں ایک موبائل فون بھی ہے وہ ریکور کرے سو ہے، اور ڈی وی ڈیز، موبائل فونس، گولڈ آرنمنٹ، جتنے بھی کپڑے پورا ریکور کرے، اور دو آٹوز جو کلسم پورہ میں چوری کرے، اور ایک یادی گٹا میں چوری کرے، چاروں کو اریسٹ کرے سب، اور ایک عامر بول کے اور ایک افسکانی ہے اس کو پکڑ کے لاتے ہم۔ یہ عامر خان پی ڈی ایٹ ڈالنے کے باوجود بھی انہیں سدھرا نہیں، پھر اس کو اور ایک پی ڈی ایٹ میں ڈال کے اس کو اس میں سزا دلائیں گے، اور پی ڈی ایٹ میں اس کو ڈیٹین کرا دیں گے کمشنر صاحب کے آرڈرس لے کے۔ سر یہ ٹوٹل اپنے پاس پانچ کیسز میں انوالو ہے بول کے بول رہے ہیں، پانچ کیسز، دو آٹو، دو کیسز ہی اس میں ڈیٹیکٹ ہوئے سر، ہاں ہاں، تین، ایک موبائل فون بھی ہے نا سر، موبائل فون، تین کیسز، ایک گھر میں چوری کرے تو کل موبائل فون ہی گیا گھر میں، لاک بریکنگ کرے کچھ بھی نہیں ملا، تو فون لے کے گئے، فون کا بھی سارا ہم انفارمیشن ملا اس سے کرے سو، یا پھر سو مین ایکیوزڈ عامر فرار ہے سر، نہیں عامر خان ہے نا جو پی ڈی ایٹ میں گیا سو ہے، عامر خان ہے، اور ایک عظیم خان ہے، عامر خان ایک عظمت بول کے اور ایک ہے ساتھی، اور انہیں نام ہے اس کو اس کا ساتھی ہے، تو مین تو ایک افینڈرس کر عامر خان، کشن باغ کا ہے، جاوید ہے اس میں، مبین ہے، اور ایک اعظم خان، یہ پورے 9 نمبر۔ چوری تو ہو رہی مگر ریکوری بھی پورا ہو رہا، مگر ریسیور نہیں آ رہا سر،
कहीं भी पुलिस ये थोड़े से रिसीवर को पकड़ रहे कर ले, तो फिर रिसीवर का भी वही रोल और वही सेक्शन उसको करेंगे कैसे करेंगे ऑफेंडर जी आने बस थोड़े उनको झूठे बात बोल के थोड़े वो करते इसमें रिसीवर ने इनके पास ही रिकवर करे हम वो कैश कैश मिला तो कैश भी यूज़ कर लेते लोग ओपिनियन में इसमें जब उसके दिन ऑफेंडर्स का क्या रहेंगे मोडस ऑपरेंडी कैश मिलते क्या करते पहले उनको उनको बांट लेके पहले खा लेते पी लेते खत्म कर देते आर्टिकल हम तो रिकवर करें सब प्रोड्यूस करेंगे ये चारों पांचों के अलावा इनकी गैंग है इनका गैंग और दो है सब।